मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कोई तकरीबन एक महीने बाद पाकिस्तान की आवाम को उस हिजान अंगेज़ कैफियत से छुटकारा मिल जाएगा जो पिछले एक महीने से बैरूनी ताकतों के डॉलरों और अशारों के ऊपर माहौल सजाया हुआ था यहाँ पाकिस्तान की सियासत की पर्दा स्क्रीन के ऊपर। और आज कम अज़ कम मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा वाज़े तौर पर मीर जाफ़र और मीर सादक किस्म के जो सियासतदान हैं उनका चेहरा भी बेनकाब होगा, क्योंकि पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल के अंदर वो जो लेटर मेमो पेश किया गया उसमें वाज़े तौर पे जो चीज़ें तहरीर थी उसकी बुनियाद पे वाज़े तौर पे पूरी नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल ने मुतफ़िका तौर पर जो है वो उसकी मज़म्मत करते हुए फिर उस मुल्क के सफारतकार को बुला के बाज़ाब्ता एहतजाज भी रकम किया था और ये इरादा किया था कि हम पाकिस्तान को किसी मुल्क की कॉलोनी नहीं बनने देंगे और किसी को दबाव का शिकार नहीं करने देंगे पाकिस्तान को। जब नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल ने मुतफ़िका तौर पर यह बयानिया दे दिया, इसका मतलब है कि वो लेटर ठीक था। बड़ी वाज़ेह सी बात है, ये पाकिस्तानी अवाम के सामने मैं रखना चाहूँगा। वरना अगर वो डमी होता, फेक होता, स्यूडो होता, तो फिर आप उस दिन देखते कि नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल के कोई ना कोई एक सिविल या मिलिट्री कोई भी पर्सनैलिटी उसके ऊपर एतराज़ करते और जो खबरों में भी आती और पता चलता कि नहीं जनाब आधे अफराद ने कहा कि ये लेटर ठीक नहीं है, आधे ने कहा ये लेटर ठीक है। मुतफ़िका तौर पर उस मेमो के हवाले से मौक़िफ़ दिया गया और फिर उस नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल के इजलास के अंदर ये भी पाकिस्तान की हिस्ट्री में लिखा जाएगा कि वो करप्शन के दिलदादा सियासतदान, वो चेरी ब्लॉसम्स वाली सरकार, वो मकसूद चपड़ासी वाली सरकार के जो बड़े दावा किया करती थी कि अगर हमें लेटर दिखा देता वज़ीर आज़म तो शायद हम भी उसके साथ खड़े हो जाते। हमें क्यों नहीं लेटर दिखाया गया, हमें लेटर दिखाया जाए। लेकिन जब लेटर दिखाने के लिए नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल का एक लीगल लेजिटिमाइज फोरम उसका रास्ता इख्तियार किया गया तो तारीख़ के अंदर लिखा जाएगा कि पाकिस्तान का मीर जाफ़र और पाकिस्तान का मीर सादक भाग गया। फिर वो सरकार जो बड़ी बढ़ के आती थी, पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म और आले शरीफ का पपेट, जिसने अमेरिका के एयरपोर्ट के ऊपर अपने वज़ीर आज़म की हैसियत से कपड़े उतरवा कर सिर्फ अपने कपड़े नहीं उतरवाए थे, पूरी 22 करोड़ पाकिस्तानियों का सर शर्म से झुकाया था। वो जो बढ़ के बातें करता था पिछले 15-20 दिन से कि लेटर दिखाया जाए तो हम ये कर देंगे, लेटर दिखाया जाए तो हम वो कर देंगे, लेटर सच्चा हुआ तो हम उनके साथ खड़े होंगे, वो भी भीगी बिल्ली बन गया। तो जनाब आज इंशाअल्लाह उस पूरी साजिश का ड्रॉप सीन होगा और हर दो सूरतों में, मैं कतन ये नहीं कहता, मेरा विक्ट्री का निशान हर दो सूरतों में, बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ पीटीआई का कारकुन, बीइंग अ इमरान खान का फॉलोअर, ये विक्ट्री का निशान बाहर आऊँगा तो यही विक्ट्री का निशान लेकर आऊँगा और इंशाअल्लाह वफाक के अंदर भी यही विक्ट्री का निशान होगा। और आज कम अज़ कम हम लोग सरखरू होंगे कि हमने, हमारी कम अज़ कम आने वाली नस्लें, वो MNA MPA के जो आज इमरान खान साहब के साथ खड़े होके एक आज़ाद, खुद बख्तार, बागैरत और एक बावकार पाकिस्तान की जंग आज लड़ेंगे, उनकी आने वाली नस्लें गवाही देंगी कि हमारा बाप दादा परदादा फला मौके के ऊपर बिका नहीं था, झुका नहीं था और बैरूनी ताकतों के अशारों पे नाचा नहीं था और उसने पाकिस्तान के सर्वाइवल की जंग लड़ी थी, उसने कायद आज़म के पाकिस्तान की जंग लड़ी थी, उसने इलामा इकबाल के पाकिस्तान की जंग लड़ी थी, उसने मौलाना मोहम्मद अली जौहर की गैरत और खुददारी वाले पाकिस्तान की जंग लड़ी थी। कम अज़ कम हमारे हवाले से ये कहा जाएगा। दूसरी, अब मैं लोकल हवाले से पंजाब की बात कर दूँ। कल भी कहा गया, परसों भी मैंने कहा, पिछले एक महीने से हम कह रहे हैं 63A आर्टिकल, उसका 1, 2, 3, 4 हर चीज़ बड़ा कैटेगोरिकली जो है वो एक्सप्लेन हुआ है और एलेबोरेट हुआ है। कोई किसी पार्टी का मुंतखब MNA MPA एतमाद, अदम एतमाद, वज़ीर आला का इंतखाब, वज़ीर आज़म का इंतखाब और बजट के जो फिनांस बिल का मंजूरी, वो कतअन भी बरखिलाफ वोट नहीं दे सकता। वो उसी तरह पाबंद है जिस तरह एक बीवी अपने खावंद की पाबंद होती है। ये आज मैं देसी तरीके से आपको बात समझाने लगा हूँ। आज आखिरी दिन है, पाकिस्तान की अवाम इसको समझ ले। जिस तरह एक औरत बीवी की हैसियत से
اپنے مرد کے علاوہ کسی دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ نہ گھوم پھر سکتی ہے لیگلی، نہ اس کے گھر میں رہ سکتی ہے کسی مرد کے. بالکل اسی طرح پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ان 4 ایشوز کے اوپر کوئی ممبر پارلیمنٹ اعتماد، عدم اعتماد، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم کے انتخاب اور بجٹ کا پاس ہونے کا جناب اجلاس، جسے فنانس بل کے پاس ہونے کی بات کرتے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح ایک بیوی اپنے شوہر کے ساتھ رہتے ہوئے طلاق لیے بغیر کسی دوسرے مرد کے ساتھ نہیں رہ سکتی، اسی طریقے سے کوئی ممبر پارلیمنٹ ان 4 ایشوز کے اوپر اپنی پارٹی کے برخلاف ووٹ نہیں دے سکتا. اگر دے گا تو جس طرح وہ عورت کے جو اگر اپنی نکاح کے ہوتے ہوئے اپنے شوہر سے برخلاف کسی دوسرے مرد کے ساتھ زندگی گزارتی ہے تو اس کو اخلاق باختہ کہتے ہیں، اسی طریقے سے اس پارلیمنٹ کے ممبر کو بھی اخلاق باختہ کہا جائے گا. اس کا نام تاریخ کے اندر بھی، اپنے گھر والوں کے سامنے بھی، اپنے ووٹرز کے سامنے بھی، عوام کے سامنے بھی ایک اخلاق باختہ ممبر پارلیمنٹ اور ایکس ممبر پارلیمنٹ کے طور پہ جانا جائے گا. لیکن آج انشاءاللہ پنجاب کے اندر جو ابھی تک ساری جوڑ توڑ ہوئی، کروڑوں روپیہ، اربوں روپیہ وفاق کے اندر لگایا گیا، اور پچھلے 4 دن میں جن سٹوجز نے یہاں پنجاب کے اندر نوٹوں کی بوریاں کھولی وہ بھی قابل مذمت ہے اور وہ بھی انتہائی شرمندگی کا باعث ہے. آپ یقین جانیں ہر لمحہ لوگوں سے رابطے کر کے ہمارے ممبر پارلیمنٹس کو، ممبر صوبائی اسمبلیز کو، خواتین اور مرد کو جس انداز سے ان کو انسینٹیو دیے گئے کروڑوں روپے کے، آپ کی سوچ سے باہر ہے. لیکن میں خراج تحسین پیش کروں گا پنجاب اسمبلی کے اندر پی ٹی آئی کے، کاف لیگ کے ان ارکان پارلیمنٹ کو کہ جنہوں نے اس کو ریفیوز کیا اور انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم پاکستان کی آزادی کی جنگ لڑیں گے، اور ہم عمران خان صاحب نے جو غلامی کی زنجیریں توڑنے کا نعرہ لگایا ہے کہ آباد رہیں گے ویرانے، شاداب رہیں گی زنجیریں، جب تک دیوانے زندہ ہیں پھولیں گی پھلیں گی زنجیریں، آزادی کا دروازہ بھی خود ہی کھولیں گی زنجیریں، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی جب حد سے بڑھیں گی زنجیریں، اندھوں بہروں کی نگری میں یوں کون توجہ کرتا ہے، ماحول سنے گا دیکھے گا جس وقت بجے گی زنجیریں، اور جو زنجیروں سے باہر ہیں آزاد انہیں بھی مت سمجھو، جب ہاتھ کٹیں گے ظالم کے اس وقت کٹیں گی زنجیریں. آج میں اور ان تمام ممبر پارلیمنٹ نے ان غلامی کی زنجیروں کو عمران خان کی قیادت میں کاٹنے کا، توڑنے کا اعلان کرنے ہم یہاں آئے ہیں اور انشاءاللہ کامیاب و کامران ہوں گے. اچھا یہ بتائیے گا کہ چودھری سرور صاحب کو برطرف کر دیا گیا ہے، کیا چودھری سرور صاحب بھی دوسری صفوں پہ چلے گئے تھے اور اس آپ پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی عمران خان کو دھوکہ دے رہے تھے؟ بالکل جی، اسی طرح کی انفارمیشن تھی اور اس وجہ سے جناب ان کو برطرف. اچھا تو چوہان صاحب جب وہ کشتی ڈوب رہی ہے، ٹائٹینک ڈوب رہا ہے، تو تب یہ انفارمیشن اور ایک دن پہلے یا آج کے دن انہیں برطرف کرنا، رپورٹس تو آپ کے پاس پہلے تھی، تو کیا ڈبل کراس کر رہے تھے؟ کوئی چودھری سرور کے چودھری پرویز لائی کے خلاف لابنگ کی تھی، کیا تھا؟ چوہان صاحب آج تو سچ بول دینا. میں نے ہمیشہ ہی سچ بولا، میں کہنا جھوٹ بولے گا تھوڑا سا. اچھا پہلے دیا رپورٹر سر یہ کی سی. سچ یہی ہے آپ کے سامنے ہے کہ جب وہ ڈسپلن کے مطابق نہیں چلے، ایک پارٹی ڈسپلن ہوتا ہے نا. کیا آپ کا کیا خیال ہے یہ علیم خان، یہ اس ترین گروپ کے سارے دوست ہیں، کولیگ ہیں، کیا میرے دوست یار نہیں تھے؟ مجھے کیوں نہیں انہوں نے فون کیا؟ میرے سے کیوں نہیں رابطے کیے؟ انہیں پتہ ہے کہ یار ان تلوں میں تیل نہیں ہے، یہ آگے پیچھے ہونے والا نہیں ہے. تو جب آپ رابطے رکھیں گے، آپ آگے پیچھے کی جو ہے نا مس ہینڈلنگ کریں گے تو چیزیں تو آج کل کے دور میں یہ فرمائیے گا کہ انہیں 2 دن قبل جو ہے اسلام آباد طلب کیا گیا تھا وزیر اعظم کی طرف سے، ان سے استعفیٰ مانگا گیا تھا، انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا، پھر ان کو برطرف کیا. بہرحال اتنا ہے کہ ان کو برطرف کیا گیا، انہوں نے ریزائن نہیں. اچھا لاسٹ میں بتا دیجیے گا، آپ کو بھی مینیج کرنے کی کوشش کی چودھری سرور نہیں ہے نا؟ اچھا جوان صاحب یہ بتائیے گا کہ جس وقت نواز شریف کو برطرف کیا گیا اس وقت بھی جو عمران خان تھے آپ کی پارٹی میں لوگ جو ہے نون لیگ سے جا رہے تھے، باقی جماعتوں سے جا رہے تھے، اس وقت جو ہے آپ نے جو ہے وہ کیوں نہیں کہا؟ اب آج جب آپ کی گورنمنٹ جا رہی ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ غدار ہیں، یہ لوگ ٹھیک نہیں کیے ہیں. میں نے آپ کے سامنے ابھی پوری گفتگو رکھی ہے. پچھلے 30 دن سے تو پاکستان کا 4-5 سال کا بچہ بھی جو ہے نا، اس کو آئین سمجھ آ گیا، اس کو انٹرنیشنل پالیٹکس سمجھ آ گئی، اس کو ریجنل پالیٹکس سمجھ آ گئی صبح سے لے کر کے رات تک. اور میری چھوٹی سکینہ حسن ہے جو ہے نا 5 سال کی، اس کو بھی پتہ ہے پیپلز پارٹی اور وفاق کے اندر کتنے ممبر ہیں، پنجاب اسمبلی کے اندر کتنے ہیں، رائے حق کے کتنے ہیں، نون لیگ کے کتنے ہیں، نوٹے کتنے ہو گئے ہیں، کدھر ادھر چلے گئے ہیں، کتنے ادھر آ گئے. 30 دن میں دماغ کی دہی بنا دی، دماغ کی چٹنی بنا دی. لیکن آخری بات اور بریکنگ نیوز، اگر خدا نہ خواستہ ہم ناکام ہوتے ہیں تو تمام کے تمام ممبر صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی ریزائن دیں گے، اور انشاءاللہ جولائی کے اینڈ
اور اگست کے پہلے ہفتے میں جو ہے وہ الیکشن ہوگا.